خزانے لٹانے والے ہیں، حماسوں کے خزانے لٹانے والے ہیں، سنا ہے لوگ مدینے سے آنے والے ہیں، سنا ہے لوگ مدینے سے آنے والے ہیں، فرشتوں اور ہمارے قریب آ جاؤ۔ آپ لوگوں سے کیا ہو، آپ تھوڑے تھوڑے فرشتوں آؤ ہمارے قریب آ جاؤ، آغا علی رضا ایک ناز سنانے والے، صلوات پر محمد والے۔ ہم کو یقین نہیں آیا کہ وہ فرشتے بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے سب بیٹھے ہوئے۔ ماشاءاللہ، مل کے ایک دفعہ ضرور۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ ماشاءاللہ، کچھ کہنے سے پہلے بس اتنا عرض کروں گا کہ جشن پڑھے نہیں جاتے، جشن منائے جاتے ہیں۔ کوئی بھی سینٹر ہو، کوئی بھی بارگاہ ہو، جشن منایا جاتا ہے۔ آپ اپنے یہاں ہونے کا ثبوت دیں اور جشن منائیں، کیونکہ یہ میلاد اکبر ہے۔ بس کچھ احباب کے پیغامات پوچھے، کچھ میری ماؤں بہنوں نے پیغام بھیجے کہ آپ یہاں پڑھتے بہت کم ہیں، تو گزارش یہی ہے کہ میں کربلا محرم میں یہاں ہوتا نہیں، کربلا گیا ہوا تھا، اس کے بعد آ کے کام کی مصروفیت کی وجہ سے کچھ پروگرام ایسے ہوتے ہیں کہ جو کلیش ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے حاضری نہیں ہو سکی۔ اور جو دوسری بات انہوں نے کی کہ آپ زیادہ نہیں پڑھتے، تو اب یہ ہے کہ جتنا وقت کے دامن میں گنجائش ہوتی ہے میں اتنا ہی کوشش کرتا ہوں زیادہ سے زیادہ پڑھ دوں، ورنہ ذکر ان ہستیوں کا ہے کہ آدم کی پہلی سانس سے لے کے آدمی کی آخری ہچکی تک کب ہی وقت مل جائے تو ان کی نالین کے فضائل نہیں بیان ہو سکتے، تو ذات کے فضائل کون پڑے گا۔ تو بس میں نوکری شروع کرتا ہوں کہ تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے، میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ پھر اس کے بعد علی مرتضیٰ کا ذکر چلے کہ جس کے نام خدا نے بدل بدل کے لیے، غم حسین امانت ہے آج کی سن لو، یہ رزق میں نے بچایا ہوا ہے کل کے لیے، کفن پہ خاک شفا سے لکھی جو ناد علی، یہی بہت ہے میرے نامہ عمل کے لیے، اور میرے امام میری زندگی کے رب مولا، میرے نصیب میں یہ فیصلہ اٹل دے دے، یہ ماہ و سال یہ جیون کے دن سارے لے لے، مجھے بس اپنی زیارت کا ایک پل دے دے۔ یہ بھی میں حکمن یہ پڑھتا ہوتا ہوں خطبے کے ساتھ ہی، تو آج آپ کو سنا دیتا ہوں۔ کسی نے حکم دیا تھا کہ سب سے پہلے اس فرش تہنیت پہ حاضر عرش نشینوں کے دلوں میں موجود ولایت ولی مطلق کے وسیلے سے درخواست کرتا ہوں اس شہنشاہ کے حضور، جو حجت کاروان الہیہ میں میرے کارواں کی حیثیت سے تخت نشین ہے، کہ وہ اپنے رخ انور سے حجاب غیبت ہٹائے اور ہر بے ضمیر کو گریبان سے پکڑ کے دکھائے کہ محمد ایسے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد دعا کرتا ہوں جو مومنات یہاں آپ تشریف فرما ہے، مولا آپ تمام کی حاجات کو پورا فرمائے۔ اے میرے پالنے والے، میں ان سب کی حاجات نہیں جانتا، جو ہاتھ تیری بارگاہ میں بلند ہیں، سخی حسین کے ہاتھوں کا صدقہ وہ خالی واپس نہ جائیں۔ سب دعاؤں کی ایک دعا کہ اے پالنے والے، صدقہ محمد آل محمد کا، صدقہ ذکر کا، ہمارے وارث کا جلد سے جلد ظہور فرمائے۔ آمین۔ ایک درود با واضح امام صادق علیہ السلام سے بھی ہے، تو ایک چند اشعار مولا امام صادق کی بارگاہ میں اور ایک مسدس شہنشاہ انبیاء کی بارگاہ میں۔ دو سات کین کا آج زمین پر نزول ہے، دو سات کین کا آج زمین پر نزول ہے، ایک ہے امام دوسرا رب کا رسول ہے، پر کہتی ہے چوم کے یہ زمین ان کے نقشے پا، سب عالمین دونوں کے قدموں کی دھول ہے، سب عالمین دونوں کے قدموں کی دھول ہے۔ پر میں کوئی نثر کوئی تشریح نہیں کرتا قطعات کی، بس آپ سنتے جائیں کہ وقت کے دامن میں جتنا زیادہ آپ سن لیں، کہ اس نور کی رفتار سے آگے نکل نہ جائے، اس نور کی رفتار سے آگے نکل نہ جائے، مجبوری میں مختار سے آگے نکل نہ جائے،
اور فقط اس لیے اللہ نے نہ رکھا سایہ محمد یہ دھوپ میں سرکار سے آگے نکل نہ جائے، یہ دھوپ میں سرکار سے آگے نکل نہ جائے۔ ایک کلو نہ محمد، ساروں کے سامنے ہے حدیث، اسی پہ قطع ہوا تھا کہ کلو نہ نور محمد ہیں سو ان کی مرضی، کلو نہ نور محمد ہیں سو ان کی مرضی، کس کو اول تو کسے نور مؤخر کرنا، ارے اکتے زہرا ولی راز خدا ہے ورنہ، نور میں کیسا مؤنث و مذکر کرنا، نور میں کیسا۔ اور اس ظہور کی شب میں اگر جناب ابو طالب کا ذکر نہ ہو تو لطف نہیں ہے، کہ جہاں میں 14 ہی معصوم ایسے ہیں جن کا سبھی ولی سبھی رسول بہت احترام کرتے ہیں، مگر خدا کی خدائی میں ایک فقط ابو طالب ہیں ایسے کہ جن کو یہ 14 سلام کرتے ہیں، ہیں ایسے کہ جن کو یہ 14 سلام کرتے ہیں۔ اور ایک بس سلام کا ٹکڑا، کہ علم کا بہتا ہوا نہ ختم دریا آپ ہیں، امام جعفر صادق کی بارگاہ میں مل کے مضبوط درود پڑھیں مولا کی بارگاہ میں۔ علم کا بہتا ہوا نہ ختم دریا آپ ہیں، آدمی کی عقل ہیرا ہے کہ کیا کیا آپ ہیں، اور پیکر ایمان ہیں اور معیار تقویٰ آپ ہیں، دین پیغمبر کا دنیا میں حوالہ آپ ہیں، اور یہ جو فقہ جعفری ہے ایک نظام زندگی، یہ جو فقہ جعفری ہے ایک نظام زندگی، اس کے ناظم آپ ہیں، اس کا سہارا آپ ہیں، اور طب ریاضی کیمیا علم جفر اور رمل، علم کا جس میں سمندر ہے وہ چشمہ آپ ہیں، علم کا جس میں، اور جابر حیان آپ کے شاگردوں میں ہے، باب شہر علم کا پر نور دروازہ آپ ہیں، اور کر دیا آخر فروئے دی کو دستور حیات، دین جس سے روشنی پائے وہ دنیا آپ ہیں۔ تو مولا کہہ رہے اس بارگاہ میں کہ ایک تحفہ ہے ابو حمزہ صومالی کی دعا، جس نے بخشا ہے دعا کا سلیقہ آپ ہیں، اور آپ آیت اللہ آپ حجت الاسلام اور معصوم، رضا ہے جن کا مقلد میرا مولا آپ ہیں، رضا ہے جن کا۔ ایک درود پڑھ دیں با والا بہرحال یہ ایک ایسا وقت ہوتا ہے جب تمام امت مسلمہ مل کے عید میلاد النبی کا جشن مناتی ہے، بھائی جو ہیں 12 کو منا لیتے ہیں، ہم 17 کو منا لیتے ہیں، بہرحال 5 کا فرق تو صدیوں سے چلا آتا ہے، سال میں ایک بار تو اکٹھے ہیں مسلمان، جشن سرکار منانے کا مزہ آتا ہے، آپ 12 کو منا لیتے ہیں، ہم 17 کو، 5 کا فرق تو صدیوں سے چلا آتا ہے، 5 کا فرق تو صدیوں سے چلا آتا ہے۔ بس ایک مسدس کے چند اشعار مولا کی بارگاہ میں، اور اسی پہ نوکری تمام، کہ ہے آج کی اس نظم کا وجدان محمد، ہے آج کی اس نظم کا وجدان محمد، بے جسم خداوند کی ہے جان محمد، نادار قبیلے کا ہے بھگوان محمد، اور اسلام کی روح سے میرا ایمان محمد، ارے ہم نے یہ اسلام محمد سے لیا ہے، خالق کا حسینہ محمد سے لیا ہے، خالق کا حسینہ محمد سے لیا ہے۔ لفظوں پہ آپ نے غور کرنا ہے کہ سدرہ کی زمین، پاک زمین، نور محلہ، انوار بدن، ذات ولی اسم مولا، احساس کرم عشق عطا پیار تولا، کہنے کو بشر جسم کی جاگیر میں اللہ، کہنے کو بشر جسم کی جاگیر میں اللہ، ارے اللہ میں شد ہے تو محمد میں بھی شد ہے، بس میم کا ہے فرق، یہ احمد ہے وہ احد ہے، یہ احمد ہے وہ
अहद है और कहने को उतरता रहा एक रात में कुरान, कहने को उतरता रहा एक रात में कुरान, सालों में दिया ले लिया लम्हात में कुरान, उम्मत को मिला प्यार की सौगात में कुरान, कुरान से हर बात है हर बात में कुरान, अरे पढ़ लो तो बाजार में जरीदा नजर आए, समझो तो मोहम्मद का कसीदा नजर आए, समझो तो मोहम्मद का कसीदा नजर आए। और आज की इस बज्म का उन्वान मोहम्मद, मखलूक पे रहमान की पहचान मोहम्मद, बंदों पे है कुछ इतना मेहरबान मोहम्मद, कुरान है कहलाता है इंसान मोहम्मद, कुरान है कहलाता है इंसान मोहम्मद, अरे महमूद है अहमद है मोहम्मद है ये क्या है, बस इसका बदन हम्द के मादे से बना है, बस इसका बदन हम्द के। और शाजी दारैन को देता है लेता है खुदा से, खालिक की रजा मिलती है इसकी ही रजा से, देती है खतीजा इसे मुश्किल में दिला से, दामाद अली है तेरे मासूम नवासे, अरे मिदहत के सहीफों में यही बात आया है, बस तेरी ही बेटी है जो बाप की माँ है, बस तेरी ही बेटी है जो बाप की माँ है। अरे सरवर के सरापे का बयां सोच मुसलमान, सरवर के सरापे का बयां सोच मुसलमान, बचपन में इस्मत है अया सोच मुसलमान, बेदाग बसद हुस्न जवां सोच मुसलमान, अब्दुल्ला पिदर आमना मां सोच मुसलमान, अब्दुल्ला पिदर आमना मां सोच मुसलमान, ये भी तेरे हां साहिब इस्लाम नहीं है, हां आज भी कुफार के ये नाम नहीं है, हां आज भी कुफार के ये नाम नहीं है। और तौहीद के इसरार भी हैं जो तेरे अंदर, जो सामने आते नहीं वो है तेरे अंदर, अल्लाह के सो नाम है सो है तेरे अंदर, कुरान के दो रूप हैं दो हैं तेरे अंदर, अरे रुखसारे मशीयत पे तू ठहरा हुआ तिल है, नातिक तो आप नातिक तू आप है सामित तेरा दिल है। आखिरी छह मिसरे के है मेरा अली नूर वली हुस्न अता भी, है मेरा अली नूर वली हुस्न अता भी, इस्लाम भी ईमान भी मुश्किल भी कुशा भी, हैदर भी है सरवर भी सरवर की दुआ भी, अल्लाह का बंदा भी है नुसैरी का खुदा भी, अल्लाह का बंदा भी है नुसैरी का खुदा भी, अरे दारैन में हमसर नहीं कोई भी वली का, बस एक मोहम्मद है जो मौला है अली का, बस एक मोहम्मद है जो मौला।